नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि ईरान के एटमी साइंसदान के कत्ल के बाद ईरानी मिसाइलों का रुख किस अहम इस्राएली शहर की जानिब है, इसराइल में जंगी सायरन क्यों बजाए जा रहे हैं और इसराइल की फजाई हदूद में क्या हो रहा है। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी ईरानी मिसाइलों का रुख किस अहम इसराइली शहर की जानिब है और इसराइली जो फजाई हदूद है वहां क्या हो रहा है। आपको इस मामले से जुड़े 3 वाकयात और उनकी सनसनीखेज तफसीलात बताते हैं ताकि आप खुद तमाम पॉइंट्स को जोड़कर यानी डॉट्स को कनेक्ट करके और नुक्तों से नुक्ते मिलाकर इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि एक खुफिया एजेंसी को पता चलता है कि उसका एक हाई वैल्यू टारगेट यानी ऐसी शख्सियत जिसे वो हर हाल में निशाना बनाना चाहती है वो मलेशिया में है। ये खुफिया एजेंसी इसराइली एजेंसी मोसाद होती है। इसराइल के लिए ये मुसलमान शख्सियत इसलिए हाई वैल्यू टारगेट होती है क्योंकि इसने इंतहाई महदूद वसाइल में भी इसराइल को बहुत नुकसान पहुंचाया होता है। ये शख्सियत कौन थी इसके बारे में भी थोड़ा आगे चलकर आपको बताते हैं, लेकिन पहले आपको इस शख्सियत के खिलाफ मोसाद के ऑपरेशन की खौफनाक और हैरान कुन तफसीलात से आगाह करते हैं। तो आपको बताएं कि जब मोसाद को पता चलता है कि यह शख्सियत मलेशिया में है तो उसे खुफिया तरीके से कत्ल करने की मंसूबाबंदी की जाती है। अब मलेशिया जैसे मुल्क में इस शख्सियत को कत्ल करने का मिशन बहुत पेचीदा और मुश्किल होता है। इसके लिए मोसाद अपने 6 इंतहाई शफ़ाक एजेंटों का इंतखाब करती है। इन एजेंटों को दो एजेंट्स की टोली में मिशन पर रवाना कर दिया जाता है। इन 6 एजेंटों में से 2 एजेंट इस शख्सियत के घर की निगरानी करते हैं ताकि पता चले कि वहां कौन कौन रहता है, कौन आता जाता है, और जो 2 एजेंट हैं वो इस शख्सियत की नकलो हरकत की निगरानी करते हैं ताकि ये पता कराया जाए कि ये शख्सियत किस वक्त कहां जाती है और इसे कत्ल करने का कौन सा मौका सबसे ज्यादा मुनासिब हो सकता है। दूसरी जानिब 2 एजेंटों का काम दीगर जो 4 एजेंट हैं उनको कवर देना होता है। इस शख्सियत की मुकम्मल निगरानी के बाद जब इसे कत्ल करने का मंसूबा फाइनलाइज कर लिया जाता है तो 2 एजेंट मोटरसाइकिल पर उस वक्त इस शख्सियत का पीछा करना शुरू करते हैं जब यह शख्सियत फजर की नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद जाने के लिए निकलती है। उसके बाद क्या होता है उससे पहले आपको इस शख्सियत के बारे में बताते हैं कि यह शख्सियत असल में कौन थी। इसराइल के लिए हाई वैल्यू टारगेट कहलवाए जाने वाली इस शख्सियत का नाम फादी अल मोहम्मद बख्श था। फादी एक इंतहाई ज़हीन और तख्लीकी इलेक्ट्रिकल इंजीनियर थे और इसराइल का उन पर यह इल्ज़ाम था कि फ़लस्तीनी तंजीम हमास इसराइल पर जो रॉकेट दागती है उन रॉकेटों को जदीद बनाने और उनकी जो एक्यूरेसी है उसको बढ़ाने में फादी का बहुत बड़ा किरदार था। बहरहाल दोबारा बात करते हैं कि इसराइली एजेंटों ने जब फादी का पीछा किया तो क्या हुआ। तो आपको आगाह करें कि फादी जब मस्जिद से कुछ फासले पर थे और अकेले थे तो उस वक्त मोटरसाइकिल पर सवार 2 एजेंटों ने उन पर लाइव बुलेट्स फायर किए जिससे वो जाँ बहक हो गए और उसके बाद इसराइली एजेंट्स फरार हो गए। बाद में जब मलेशिया की पुलिस ने इस कत्ल की तहकीकाती रिपोर्ट जारी की तो उस रिपोर्ट में बताया गया कि फादी को इसराइली एजेंटों ने कत्ल किया और इस कत्ल की तहकीकाती रिपोर्ट्स आलमी मीडिया में भी जारी की गईं। मोसाद ने इसी तर्ज पर ईरान के 4 एटमी साइंसदान कत्ल किए जिनमें
محسن فخری زادہ بھی شامل ہیں۔ اور اب بات کرتے ہیں کہ ایرانی میزائلوں کا رخ کس اسرائیلی شہر کی جانب ہے، اور ساتھ ہی آپ کو قتل کیے جانے والے ایرانی سائنسدان محسن فخری زادہ کے متعلق کچھ اہم معلومات بھی مختصراً بتا دیتے ہیں۔ ایک تو محسن فخری زادہ ایرانی پاسداران انقلاب کے سینئر آفیسر بھی تھے۔ اس کے علاوہ انہیں ایران کے ایٹمی پروگرام کا سربراہ بھی کہا جاتا تھا۔ ان کا موازنہ امریکہ کے معروف ماہر طبیعیات جے رابرٹس سے کیا جاتا تھا، جنہوں نے مین ہیٹن پروجیکٹ کی بنیاد رکھی تھی، اور اس پروجیکٹ کے تحت امریکہ نے دوسری جنگ عظیم کے دوران ایٹمی ہتھیار بنا لیے تھے۔ محسن فخری زادہ سے پہلے سال 2010 سے 2012 تک موساد نے ایران کے 4 دیگر ایٹمی سائنسدان بھی اسی طرح قتل کر دیے تھے۔ اب واپس آتے ہیں ایرانی میزائلوں اور ایرانی بدلے کے معاملے پر۔ تو معاملہ یہ ہے کہ ایران کے پاس اس وقت فوجیوں کی کل تعداد 8,73,000 ہے، جبکہ اس کے پاس 1634 ٹینکس ہیں۔ اس کے علاوہ ایران کے پاس پرانے F-5 اور F-14 ٹام کیٹ جنگی طیارے ہیں۔ ایران کے پاس جو ذوالفقار میزائل ہیں ان کی رینج 700 کلومیٹر ہے۔ اس کے علاوہ ایران کے پاس شہاب 3 میزائل بھی ہیں، جن کے بارے میں دعویٰ کیا جاتا ہے کہ یہ میزائل 1600 کلومیٹر تک مار کر سکتے ہیں۔ ایران کے پاس قدس سیریز کے ڈرون اور کروز میزائل بھی موجود ہیں۔ ایران کی ایک القدس فورس بھی ہے جو دیگر ممالک میں ایران کے جنگی آپریشنز کی نگرانی کرتی ہے۔ جنرل قاسم سلیمانی اسی القدس فورس کے کمانڈر تھے۔ ایرانی بحریہ کے پاس فاسٹ اسٹرائک کرافٹس اور اینٹی شپ کروز میزائل یعنی بحری جہازوں کو تباہ کرنے والے کروز میزائل بھی موجود ہیں۔ ایران نے جنرل سلیمانی کے قتل کے بعد عراق میں امریکی جو بیس تھی اس پر بلسٹک میزائل داغے تھے۔ اور اب بات کرتے ہیں کہ ایرانی سائنسدان محسن فخری زادہ کے قتل کے بعد کون سا اسرائیلی شہر ایرانی میزائلوں کے نشانے پر ہے۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اسرائیل کا ایک شہر ہے جس کا نام حیفا ہے۔ یہ اسرائیل کا تیسرا سب سے بڑا شہر ہے، یعنی تل ابیب اور یروشلم کے بعد حیفا اسرائیل کا تیسرا سب سے بڑا شہر کہلاتا ہے۔ یہ شہر تہران سے کوئی 1500 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، اور اگر فضائی فاصلے کی بات کی جائے تو ایرانی میزائلوں کی رینج اتنی ہے کہ وہ اسرائیل کے اس تیسرے بڑے شہر تک مار کر سکتے ہیں۔ اب اس پوری صورتحال میں ایران کے پاسداران انقلاب کی پالیسی بیان کرنے والے ایک ایرانی اخبار نے ایسا آرٹیکل لکھا ہے جس پر پورے اسرائیل اور مشرق وسطی میں خطرے کی گھنٹیاں بج گئی ہیں۔ اس اخبار نے ایران کی ممکنہ پالیسی بیان کرتے ہوئے لکھا ہے کہ ایران کو حیفا شہر پر میزائل داغنے چاہیے، اور حیفا میں نہ صرف اسرائیلی تنصیبات کو نشانہ بنانا چاہیے بلکہ اسرائیل کو بھاری جانی نقصان بھی پہنچایا جانا چاہیے۔ اس اخبار کے مطابق ایران کی جانب سے اس قسم کا حملہ ہی اسرائیل کو آئندہ ایران کے اندر خفیہ کارروائیوں سے روک سکتا ہے۔ اب اس کے بعد کیا ہوا؟ اب یہ آرٹیکل چھپنے کے بعد ہوا یہ کہ اسرائیل کے پاس ایک ایئر ڈیفنس سسٹم ہے جسے آئرن ڈوم کہا جاتا ہے۔ یہ جو نظام ہے، یعنی یہ جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے، یہ شارٹ رینج راکٹس اور شیلز کو فضا میں ہی تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ جو پورا نظام ہے اور یہ جو سسٹم ہے، اسے 2011 میں اسرائیل میں لگایا گیا تھا، اور یہ سسٹم اب تک کام کر رہا ہے۔ اس سسٹم کو لگانے کا بنیادی مقصد حماس اور حزب اللہ کے حملے روکنا تھا۔ اس کے علاوہ اسرائیل کے پاس ایک اور ایئر ڈیفنس سسٹم بھی ہے جسے اسپائڈر ایئر ڈیفنس سسٹم کہتے ہیں، اور یہ جو سسٹم ہے، یعنی یہ جو نظام ہے، یہ شارٹ اینڈ میڈیم رینج موبائل ایئر ڈیفنس سسٹم بھی کہلاتا ہے۔ یہ سسٹم میزائلوں
اور جو مسلح ڈرونز ہیں انہیں فضا میں تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اب ایران کی جانب سے حیفا شہر پر میزائل حملوں کے خطرے کی وجہ سے اسرائیل نے اپنے ایئر ڈیفنس سسٹمز کو ریڈ الرٹ کر دیا ہے۔ اسرائیلی شہروں میں مشقوں کے طور پر جنگی سائرن بھی بجائے گئے تاکہ اپنا رسپانس ٹائم چیک کیا جا سکے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔